और उसकी चाशनी। والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش اصحاب محبت و مودت حاملین عقیدہ اہل سنت نہایت ہی محتشم اور معزز حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان المبارک کی پر نور صبح میں ہم سب کو آج ادارہ صراط مستقیم کے زیر اہتمام فہم دین کورس کے دوسرے اہم موضوع میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. ہماری گفتگو کا آج موضوع ہے محبت الہی اور اس کی چاشنی. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں اپنی محبت زیادہ سے زیادہ عطا فرمائے اور اس کی حلاوت اور اس کی لذت کو ہمیں ہمیشہ محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے قرآن مجید برہان رشید کی سورہ بقرہ کی ایک آیت کا حصہ آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے. خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ
والذین آمنوا اشد حبا للہ. قرآن مجید برہان رشید کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 165 میں خالق کائنات جل جلالہ کا یہ ارشاد ہے کہ کچھ لوگ اللہ کے سوا اور معبود بنا لیتے ہیں کہ انہیں اللہ کی طرح محبوب رکھتے ہیں اور ایمان والوں کو اللہ کے برابر کسی کی محبت نہیں. ایمان والے اللہ کے ساتھ بڑی شدید قسم کی محبت کرتے ہیں. خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید کے ایک دوسرے بڑی وضاحت کے ساتھ اس محبت کے مضمون کو بیان کیا ہے. سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 کے اندر خالق کائنات ارشاد فرماتا ہے، قل، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیں، ان کان آباؤکم و ابناؤکم، اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے، و اخوانکم اور تمہارے بھائی، و ازواجکم اور تمہاری عورتیں، و عشیرتکم اور تمہارا کنبہ اور خاندان، و اموال اقترفتموها اور تمہاری کمائی کے مال، و تجارت تخشون کسادہا اور وہ سودا جس کے نقصان کا تمہیں ڈر ہے، و مساکن ترضونها اور تمہارے پسند کے مکان، احب الیکم من اللہ و رسولی و جہاد فی سبیلی، یہ ساری چیزیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں لڑنے سے زیادہ پیاری ہوں. فتربصوا حتی یأتی اللہ بامری، تو پھر تم دیکھو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لائے. واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، اور خالق کائنات جل جلالہ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اس مقام پر خالق کائنات جل جلالہ نے تفصیل کے ساتھ یہ بیان کر دیا کہ انسان کی جتنی بھی رشتہ داریاں ہیں یا اس کی محبت کے جتنے بھی زاویے ہیں، ان سب کو سمیٹ کر اس کے مقابلے میں اللہ تعالی کی محبت کا جھنڈا بلند ہونا چاہیے. ایک طرف اس کی محبت اپنے باپ کے ساتھ ہے، اپنے بیٹے کے ساتھ ہے، اپنی زوجہ کے ساتھ ہے، اپنے کمائے ہوئے مال کے ساتھ ہے، اپنی تجارت کے ساتھ ہے، اپنی کوٹی اور بنگلے کے ساتھ ہے، اور دوسری طرف محبت اللہ تعالی اور اللہ تعالی کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور جہاد کے ساتھ ہے. جب یہ محبتیں آپس میں متعارض ہو جائیں اور مقابل آ جائیں تو مومن وہ ہوگا کہ جو ان ساری چیزوں کے مقابلے میں اللہ تعالی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے جھنڈے کو بلند کرے گا اور ان دو ذوات کی محبت کو باقی تمام محبتوں پہ غالب کر دے گا. تو اس آیت کریمہ میں جہاں خالق کائنات جل جلالہ نے اپنی محبت کی تفصیل کا ذکر کیا، وہاں ساتھ ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا بھی بیان کیا تاکہ کسی کو یہ غلط فہمی نہ رہے کہ کہیں اللہ تعالی کی محبت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کوئی فرق ہے، کہ خالق کائنات جل جلالہ جیسے دوسری محبتیں ہم سے ان کو چھڑوانا چاہتا ہے ایسے ہی کہیں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو نہیں. تو خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنی محبت کے ساتھ ذکر کر کے اس بات کو واضح کیا کہ اللہ باقی ہر چیز کی محبت تو چھڑانا چاہتا ہے، وہ محبت جو اللہ کی محبت کے مقابلے میں آ جائے،
لیکن یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اللہ کی محبت کی اپوزیشن نہیں ہے، یہ اللہ ہی کی محبت ہے، اس واسطے اپنی محبت کے ساتھ ہی اسی محبت کا بھی حکم فرمایا ہے. یہی وجہ ہے کہ بخاری شریف میں جس وقت اس بات کا ذکر کیا گیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے اور صحابہ کرام علیہ مردوان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مستعمل پانی استعمال کر رہے تھے، چوم رہے تھے، ماتھوں پہ لگا رہے تھے، تو ان سے جب پوچھا گیا ما یحملکم علی ھذا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا میرے صحابہ ایسا کیوں کرتے ہو، میں وضو کرتا ہوں اور تم میرے وضو کے پانی کے لیے تڑپتے رہتے ہو، جھگڑا کر کے حاصل کرتے ہو، اس کو تبرک سمجھتے ہو، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس مقام پر صحابہ کرام علیہ رضوان کا جواب یہ تھا حب اللہ و رسولی، کہ ہم یہ کام اللہ تعالی کی محبت اور آپ کی محبت کے لیے کرتے ہیں. تو وہاں پر وضو تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور خالق کائنات جل جلالہ تو آزاد سے ہی پاک ہے، لیکن اس مستعمل پانی کے بارے میں صحابہ کرام علیہ رضوان کا نظریہ یہ تھا کہ اس پانی سے ہمیں دونوں محبتوں کی خوشبو آتی ہے، اس واسطے قرآن و سنت میں یہ دونوں محبتیں ہمیشہ یکجا رہی ہیں اور ان کو یکجا ہی بیان کیا گیا ہے اور نفس الامر میں ان دونوں محبتوں کا ایک ہی حکم ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت الہی کا حکم جب اپنی امت کو دیا تو اس کا انداز بھی بڑا منفرد قسم کا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان طبرانی نے موجم کبیر میں روایت کیا ہے اور اس کے علاوہ حدیث شریف کی متعدد کتب میں موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس کی روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب اللہ لما یغزوکم بہ من النعمہ، اللہ سے محبت کرو اس واسطے کہ وہ تمہیں نعمت کی غذا دیتا ہے اور وہ تمہیں نوازتا ہے اور تم پر اپنے ابر کرم کی برسات جاری رکھتا ہے. خالق کائنات جل جلالہ کی محبت کے جو باعث ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر سر فہرست اس چیز کو ذکر کیا کہ مومن کو آغاز محبت میں کم از کم اس چیز کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ وہ رب جو کھلاتا ہے پلاتا ہے، ہر وقت اس کے کرم کی برسات ہو رہی ہے، تو اس رب سے ضرور پیار کرنا چاہیے، اس سے محبت کرنی چاہیے. جب کوئی لمحہ ایسا نہیں کہ جس میں اس کا فضل ہم پہ برس نہ رہا ہو اور کوئی گھڑی ایسی نہیں کہ جس میں اس کے انعامات اور نوازشات کا سلسلہ جاری نہ ہو، تو پھر ہمیں بھی اس کے ساتھ ہر وقت پیار کرنا چاہیے اور اپنی خصوصی محبت کا اظہار کرنا چاہیے. حضرت داؤد علیہ السلام اپنی دعا میں اکثر یہ جملہ استعمال کرتے تھے اللہم اجعل حبک احب الیہ من سمعی و بصری و من الماء البارد، اے اللہ تو میرے لیے اپنی محبت میرے لیے زیادہ کر دے، میری آنکھ کے مقابلے میں، میرے کان کے مقابلے میں، اور نہایت گرمی کے موسم میں ٹھنڈے پانی کے مقابلے میں. یعنی انسان کو بڑی محبت ہے اپنے کان سے، اپنی آنکھ سے کہ یہ میرے اعضاء سلامت رہے، اور طبی طور پر گرمی کے موسم میں وہ ٹھنڈے پانی سے پیار کرتا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ دعائیہ جملہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ہر جہت کی جو محبت ہے اس کے مقابلے میں اللہ تعالی کی محبت غالب ہونی چاہیے اور وہ ہمیشہ اس کثرت اور غلبہ کی خالق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا مانگتے رہتے تھے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ کرام علیہ رضوان کے اجتماع میں خالق کائنات جل جلالہ کی محبت کا بڑا انوکھا واقعہ ذکر کرتے ہوئے
اس کو واضح کیا. ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں اس کو روایت کیا ہے. اس کے علاوہ طبرانی نے موجم کبیر میں اور بہت سی کتب حدیث میں اس کو ذکر کیا گیا ہے. حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی امتوں میں سے ایک نوخیز ولی کا تذکرہ کیا. ایک بالکل بچپنے کے عالم میں اللہ کا ولی، ان کی جو اللہ سے محبت تھی اور اس محبت کے اندر جو چاشنی اور پختگی تھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تذکرہ کیا. اور آپ تصور کریں کہ وہ کتنے پائے کے ولی ہوں گے کہ جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہ رضوان کو تعارف کرواتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا، کانا یبر الاکمہ والابرس، کہ وہ اگرچہ عمر ان کی چھوٹی سی تھی لیکن اللہ کی بارگاہ میں ان کا مقام اتنا بڑا تھا کہ اللہ کے وہ نوخیز اور نونحال ولی جس مادرزاد اندھے کے چہرے پر ہاتھ پھیر دیتے تھے اللہ اس کو آنکھیں عطا فرما دیتا تھا، اور جس مریض پر وہ ہاتھ رکھتے تھے اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرما دیتا تھا. اتنا بڑا مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں اس ولی کا تھا. اور ان کا اظہار بھی ایسے ہی ہوا کہ ایک قافلہ میں وہ موجود تھے اور سامنے شیر تھا اور کوئی شخص آگے گزر نہیں سکتا تھا. قافلہ والے جب سارے پریشان تھے تو دور کھڑے ہو کر اس اللہ کے ولی نے چھوٹا سا پتھر پھینکا جس کی وجہ سے وہ شیر مر گیا اور سب کو وہاں سے گزرنا آسان ہو گیا. اور اس کے بعد بات چلتی گئی. اس وقت کا جو حکمران تھا وہ بڑا ہی فاسق و فاجر تھا، بلکہ اس نے اپنی الوہیت کا اعلان کر رکھا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ اللہ کے مقابلے میں اپنے آپ کو معبود قرار دیتا تھا. اس کے وزراء میں سے ایک شخص جب نبینا ہو گیا تو اس کو کسی نے بتایا کہ ایک اللہ کا ولی ہے، وہ ہاتھ پھیرتا ہے تو آنکھیں درست ہو جاتی ہیں. لہذا وہ وزیر جب اس ولی کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ اتنے قافلے، اتنے اونٹ میں اپنی طرف سے ہیرے جواہرات پیش کروں گا، آپ میری آنکھوں کا علاج کر دیں. اللہ کے ولی نے کہا مجھے تیرے ان نذرانوں کی کوئی ضرورت نہیں. بہرحال انہوں نے ہاتھ رکھا تو اس وزیر کی آنکھیں روشن ہو گئیں. اس طرح بادشاہ کے قرب میں اللہ کے اس ولی کا چرچا جب پہنچا تو بادشاہ نے اس کو اپنے لیے ایک خطرہ سمجھا کہ اگر یہ حق پرست یوں ہی آگے اس کی تشہیر ہوتی گئی تو خلق خدا اس کی طرف مائل ہو جائے گی، اور پھر جو یہ پیغام دے گا لوگ اس کو تسلیم کر لیں گے، جس کے نتیجہ میں میرا تختہ الٹ دیا جائے گا. تو اس نے اپنی حکومت کو بچانے کے لیے اللہ کے اس ولی کے ساتھ دشمنی کی اور ان کو شہید کرنے کا اس نے بندوبست بنا لیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اس بچے کو گرفتار کیا گیا تو بادشاہ نے اس سے یہ سوال کیا، علاک رب غیری، کیا میرے سوا تیرا کوئی اور رب ہے؟ یہ بڑا عجیب سوال تھا، یعنی اس بادشاہ کو اپنے رب ہونے پر اتنا گمنڈ تھا کہ پوچھنے لگا کیا میرے سوا تیرا کوئی اور رب ہے؟ تو وہ ولی کہنے لگے، نعم ربی و ربک اللہ، ہاں صرف میرا ہی نہیں تیرا رب بھی وہ ہے جس کو اللہ کہا جاتا ہے. میرا رب بھی اللہ ہے اور تیرا رب بھی اللہ ہے. میں اس کا کلمہ پڑھتا ہوں اور اس کی محبت میں جیتا ہوں، اور اس کی محبت نے مجھے یہ انعام دیا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے کچھ لمحات اس کے قرب میں گزارے ہیں اور اس کی عبادت میں مصروف رہا ہوں. اب یہ شان اللہ نے میرے ہاتھوں کو عطا کر دی ہے کہ میں ہاتھ پھیرتا ہوں، بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، اور یہاں تک کہ اندھوں کی آنکھیں اللہ کی دی ہوئی توفیق سے میرے ہاتھ کی برکت سے روشن ہو جاتی ہیں. جس وقت اس بادشاہ نے دیکھا کہ یہ بالکل اس پر کوئی گھبراہٹ تاری نہیں ہوئی اور یہ میرے سامنے بھی اپنے رب کی بات کر رہا ہے، تو اس نے یہ منصوبہ بنایا کہ کسی طرح اس شخص کو راستے سے ہٹایا جائے.
تو اس نے ایک خصوصی ٹیم ترتیب دی اور کہا کہ اس بچے کو پہاڑ پر لے جاؤ، جب تم چوٹی کے اوپر پہنچ جاؤ تو وہاں جا کر اس کو نیچے گرا دو تاکہ نیچے آنے تک اس کی ہڈیاں بھی سلامت نہ رہے، اور یہ جو میری سلطنت کے اندر معاذ اللہ ایک فتنہ پیدا کرنا چاہتا ہے میں اپنی حکومت کو اس سے بچا سکوں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جب اس بچے کو لے کر حکومت کے سپاہی پہاڑ پہ چڑھ گئے، جب چوٹی پر جا کر اس کو گرانے لگے تو فوراً اللہ کے ولی نے اپنا رابطہ اپنے رب کے دربار سے بحال کیا اور ان کی زبان پر یہ لفظ آ گئے، اللہم اکفنیہم بما شئتا، اے اللہ یہ اپنی تدبیر کر رہے ہیں اور مجھے ہلاک کرنے کے لیے اور میرا سب کچھ تو ہے، تو میں اگر تو راضی ہے اس پر کہ مجھے یہاں سے گرا دیا جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ جو تو تیری مشیت ہے تو میرے لیے کافی ہو جا، یہ اپنا کام کر رہے ہیں تو اپنی قدرت کا اظہار کر دے. جس وقت اس بچے نے یہ دعا کی تو پہاڑ پر لرزہ طاری ہو گیا، اس انداز میں کہ وہ بچہ تو سلامت رہا اور جتنے اس کو گرانے کے لیے پہاڑ پہ چڑھے تھے سارے نیچے گرے اور ان کے برخچے اڑ گئے اور سارے کے سارے موت کے منہ میں پہنچ گئے. وہ بچہ مسکراتا ہوا پہاڑ سے نیچے اتر آیا اور اس نے شہر کا رخ کیا. بادشاہ کو انتظار تھا کہ ابھی وہ میری ٹیم واپس آتی ہے اور میرے سپاہی آ کے بتاتے ہیں کہ وہ کیسے گرا، کیسے اس کی ہڈیاں ٹوٹیں اور کیسے اس کی جان نکلی، لیکن اس نے دیکھا تو حیران رہ گیا کہ وہ بچہ صحیح سلامت واپس پہنچ گیا ہے. اس نے پوچھا تو اس اللہ کے ولی نے جواب دیا کہ جو میرے ساتھ گئے تھے وہ سارے تو ہلاک ہو گئے اور مجھے میرے رب نے محفوظ رکھا ہے. بادشاہ کے لیے پھر یہ بات بڑی خطرناک تھی کہ میں نے اپنے فوجیوں کو کہا تھا کہ اس کو مار دو، یہ بچ گیا اور وہ مر گئے ہیں، اب اس سے مزید اس کا پلڑا بھاری ہو گیا ہے. اس نے ایک نئی ٹیم تشکیل دی اور کہنے لگا اب اس کو ایک کشتی پہ سوار کر لو اور سمندر کے درمیان میں پہنچ کر اس کو کشتی سے دھکا دے دو تاکہ یہ ڈوب جائے اور تم واپس آ جاؤ. جب اس کو لے کر اس بادشاہ کے سپاہی سمندر کے وسط میں پہنچ گئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سپاہیوں نے اس ولی کو پکڑ لیا اور اس کو کشتی سے نیچے گرانا چاہتے تھے تو اس نے پھر وہی لفظ بولے اور اپنے رب کو پکارا، اللہ کو یاد کیا، اللہم اکفنیہم بما شئتا، اے اللہ جو تیری مشیت ہے اس کے لحاظ سے تو ان کے مقابلے میں میرے لیے کافی ہو جا، میں تجھے پکار رہا ہوں، اے اللہ یہ تیری محبت کی وجہ سے میرے دشمن بن گئے ہیں اور مجھے یہاں گرانے کے لیے آ گئے ہیں. جس وقت اللہ کے اس ولی نے پھر یہ دعا کی تو وہ کشتی اس انداز میں ہچکولے کھانے لگی کہ اللہ کا ولی کشتی میں محفوظ رہا اور جتنے لوگ اس کو گرانے کے لیے گئے تھے سارے کے سارے دریا میں غرق ہو گئے، ڈوب گئے اور وہ سلامتی کے ساتھ پھر ساحل پہ واپس پہنچ گئے. جب اللہ کا وہ عظیم ولی سلامتی کے ساتھ پھر انہوں نے شہر کا رخ کیا تو اب بادشاہ کو پھر بڑی تشویش ہوئی کہ یہ کیسا انسان ہے کہ جو میرے اتنے میری تدبیر اور حملوں کے باوجود یہ مار ہی نہیں رہا. اسے یہ خبر نہیں تھی کہ اس کا رب کتنی قدرتوں والا ہے اور اس کا اللہ اس کی کیسی حفاظت کر رہا ہے اور اس کا اللہ کتنا وہ قادر مطلق ہے اور اس کے حکم کے سامنے کسی کا کوئی بس چلتا ہی نہیں. اس بادشاہ کو تعجب تھا اور ابھی مزید سوچ رہا تھا کہ میں اس بندے کو کیسے راستے سے ہٹاؤں، یہ اس طرح ہی اگر آگے بڑھتا رہا تو اس کے جو الفاظ کی تاثیر ہے وہ میری رعایا پر اثر کر جائے گی اور لوگ اس کے خدا کو ماننا شروع کر دیں گے. وہ ایسا سوچ رہا تھا کہ اللہ کے اس ولی نے بادشاہ سے کہا کہ تم مجھے کبھی بھی مار نہیں سکتے یہاں تک کہ وہ طریقہ اپنا لو جو میں تجھے بتاتا ہوں. تو بادشاہ بڑا خوش ہوا کہ یہ خود ہی مجھے اپنے مرنے کا طریقہ بتا رہا ہے. تو اللہ کے اس ولی نے کہا کہ ساری سلطنت کے عوام کو ایک میدان میں اکٹھا کر لو اور وہاں مجھے ایک ستون پہ کھڑا کر دو اور مجھے وہاں کھڑا کرنے کے بعد اپنے ترکش سے ایک تیر نکالو اور اس تیر کو جب تم کمان میں رکھو تو چلانے سے پہلے
साथ तुम ये लफ्ज बोलो, बिस्मिल्लाह रब्बिल गुलाम, इस बच्चे के रब के नाम के साथ मैं तीर मारता हूं। जब तुम मेरे अल्लाह का नाम लेकर मुझे तुम तीर मारोगे तो फिर मेरी शहादत हो जाएगी, वरना अगर तुम मुझे जिस तरह भी रास्ते से हटाने की कोशिश करोगे, मेरा रब मुझे इस तरह नहीं मरने देगा। और यह मेरी मोहब्बत है कि अगर मेरे रब के नाम पर मुझे तीर लगेगा तो इससे जितनी मुझे लज्जत मिलेगी उसका तुम अंदाजा नहीं कर सकते, और इसमें मेरा मकसद भी जिस तरह पूरा हो सकेगा उसका भी तुम्हें अंदाजा नहीं कि मैं अपनी जान पेश करके अपने पैगाम को किस अंदाज में आगे पहुंचाऊंगा। लिहाजा मुख्तसर अल्फाज में वो अल्लाह के वली ये कहने लगे कि तुम तरकश से तीर निकालो और तीर मेरे रब के नाम पर मुझे मारो, और तीर मारते वक्त अपनी जुबान से ये लफ्ज बोलो, बिस्मिल्लाह रब्बिल गुलाम, इस बच्चे का जो रब है मैं उस अल्लाह के नाम के साथ ये तीर मारता हूं। बादशाह ने कहा ये तो हम फौरन करते हैं। सल्तनत में ऐलान हो गया कि सारे एक ग्राउंड में इकट्ठे हो जाएं। दूर दूर तक हद नजर तक वो जम्मे गफीर था। एक स्टेज पर उस नौखेज वली को खड़ा कर दिया गया। बादशाह ने अपने तरकश से तीर निकाला और तीर उसने अल्लाह का नाम लेकर चलाया। बिस्मिल्लाह जब उसने कहा, अगरचे अल्लाह के उस वली की तरफ मौत का हमला हो रहा था, लेकिन उनको बड़ी लज्जत आ रही थी कि जो अपने जमाने में खुद अपने इलाह होने के दावे कर रहा था, अगरचे मैं तो दुनिया से जा रहा हूं मगर उसी की जुबान से अपने रब का नाम निकलवा रहा हूं, वो मेरे रब के नाम को मान रहा है और मेरे रब का नाम लेकर मुझे तीर मार रहा है, लिहाजा वो वली लज्जत महसूस कर रहे हैं कि इसमें कोई हर्ज नहीं, जान तो निकलेगी लेकिन इस अंदाज में निकलेगी कि जो मेरे रब का बागी बना हुआ था और जुबान पर लफ्ज अल्लाह लाने नहीं चाहता था, मैं अपनी जान दे दूंगा मगर उसकी जुबान से अपने रब का मुकद्दस नाम जब मैं निकलता सुनूंगा तो इससे मेरे लिए मौत की तलखी भी मिठास में तब्दील हो जाएगी। उस भरे मजमे के अंदर जिस वक्त बादशाह ने तीर निकाला और बिस्मिल्लाह पढ़ के उसको मारा, तो वो उस बच्चे के इस कान पट्टी पे आके जब लगा, यहां पर जिस वक्त वो तीर लगा तो उन्होंने अपना हाथ उठा के यहां रखा और इसके साथ ही जामे शहादत नोश कर लिया। जिस वक्त मजमा यहां ने देखा कि ये बच्चा इस बादशाह से मरता ही नहीं था, इसने पहाड़ पर भी चढ़ाया था फिर भी ये बच गया, और इसने समुन्द्र में गिराने की कोशिश की थी फिर भी बच गया, और अब इसको जब मारा गया है तो सारे मजमे में ये आवाज दी गई है बिस्मिल्लाह वरब्बिल गुलाम, तो जब ये आवाज गूंजी उधर उस बच्चे की शहादत हो रही थी और उधर पूरा मजमा ये नारा लगा रहा था, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, हम इस बच्चे के रब पर ईमान ले आए हैं, इसके नफ्से गर्म में तासीर है ऐसी, हो जाती है खाके चमनिस्तान शरर आमेज, अल्लाह के वली के दिल के अंदर जो सौदा है और जो हरारत है वो असर करके ही रहती है। उन्होंने कहा एक एक को पकड़कर अल्लाह का पैगाम देना था और अल्लाह की मोहब्बत का पैगाम बांटना था और लोगों को अल्लाह की तौहीद की तरफ कायल करना था, कहा बादशाह ने सबको एक ही जगह इकट्ठा कर दिया। अब अगरचे उनका तो खून बह रहा था मगर सब ने जब ये देखा कि ये बादशाह जो हमें कहता था कि हमें मुझे सजदा करो और अपने रब होने के दावे करता था, आज इस बच्चे के रब का नाम ले रहा है, तो फिर सच्चा तो वही रब है जो इस बच्चे का रब है जिसके अंदर इतने कमालात हैं। तो सब ने बजक आवाज कहा आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, तो ये पूरे मजमे के लिए उस अल्लाह के एक वली ने अपनी मोहब्बत को पेश करते हुए और अल्लाह की मोहब्बत की चाशनी को बांटते हुए इस अंदाज में अपनी जान पेश की, उनकी रूह निकल रही थी और तमाम लोगों के दिलों के अंदर अल्लाह की मोहब्बत का पैगाम दाखिल होता जा रहा था। आगे इसकी बड़ी तफसीलात है, मैं इस वक्त इस बात को यहां ही खत्म करता हूं और अपने मौजू को आगे चलाता हूं। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में इस बच्चे की कब्र की खुदाई ऐसे ही इत्तेफाकी तौर पर हो गई। इब्ने कसीर ने भी इसको लिखा है और मुतअद्दद कुतुब हदीस में ये बात मौजूद है
کہ اسبعہ علی صدغہ کما وعدہ حین قتل. اب تک صدیاں گزر گئی تھیں، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی ظاہری حیات کے اندر صحابہ کے سامنے یہ بات بیان کی، اور بات تھی صدیوں پہلے ایک امت کے ایک ولی کی، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد ذری میں جب ان کا جسد اثر ظاہر ہوا تو صحابہ کہتے ہیں ابھی تک ان کا ہاتھ یہیں کان پر موجود تھا، بدن سلامت تھا اور بالکل چہرے پر تازگی تھی، اور اللہ کے نام پر جس نے اپنی جان دی تھی اللہ نے اس کے بدن کو بھی محفوظ رکھا تھا. اور اس حدیث شریف کو امام ترمذی نے حسن قرار دیا ہے. اس انداز کے اندر اللہ کی محبت یہ سرایت کر جاتی ہے کہ جب تک کوئی بندہ زندہ ہے پھر بھی اس محبت کی تاثیر ہوتی ہے، وہ جاتا ہے تو اس انداز میں کہ پھر بھی اس کی محبت، اللہ کی محبت جو ہے اس کی تاثیر دوسرے لوگوں تک پہنچ رہی ہوتی ہے. اور یہ رب تعالیٰ کی محبت کا کمال ہے کہ جہاں یہ جلوہ گر ہو جاتی ہے پھر وہ خاکی بدن بھی محفوظ ہو جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اسے اپنے حصار میں لے لیتی ہے. خالق کائنات جل جلالہ کی محبت کے تقاضے اور اس کی علامات، اس سلسلہ میں ہمارے سامنے امت کے اولیاء کرام کی بہت سی تشریحات موجود ہیں. ایک دن حضرت رابعہ عدویہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو بہت بڑی ولیہ ہیں اسلامی تاریخ کی، ان کے پاس حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ تعالی آئے تو حضرت رابعہ عدویہ نے ان سے پوچھا ما تعدون السخاء فیکم، کہ اے حضرت سفیان یہ تو بتاؤ کہ تمہارے نزدیک سخاوت کسے کہتے ہیں، سخا کا مطلب کیا ہے؟ تو حضرت سفیان ثوری نے کہا کہ سخا کی دو مختلف تعریفیں ہیں، ایک تعریف ہے ابنائے دنیا کے نزدیک اور ایک ہے ابنائے آخرت کے نزدیک. سخاوت کی ایک تعریف ہے دنیا والوں کے لحاظ سے اور ایک تعریف ہے آخرت والوں کے لحاظ سے. تو حضرت رابعہ نے کہا دونوں تعریفات بتا دو، دنیا والے سخاوت کس کو کہتے ہیں اور عقبا والے سخاوت کس کو کہتے ہیں؟ تو حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ تعالی نے کہا کہ دنیا والے سخاوت اس کو کہتے ہیں فالذی یجود بمالی، کہ جو شخص اپنا مال صدقہ کرے، اپنا مال بے درے خرچ کر دے، لہو و لعب میں نہیں اللہ کی مخلوق کی بہتری کے لیے، اس کو سخاوت کہا جاتا ہے. جو اپنا مال دے دنیا والے اس کو سخاوت کہتے ہیں، اور آخرت والے سخاوت کس کو کہتے ہیں؟ الذی یجود بنفسی، کہ جو مال نہیں اپنی جان بھی اللہ کے لیے دے دے. یجود بنفسی، صرف مال ہی نہ دے، اپنی صلاحیت رگڑ رگڑ کر اللہ کے لیے ختم کر دے، اللہ کے لیے اپنے بدن کو پیش کرے اور اپنے آپ کو اللہ تعالی کے لیے صدقہ کر دے، اپنی سخاوت کر دے، اپنے مال ہی کی نہیں اپنے بدن کی سخاوت کر دے. یہ سخاوت کی تعریف ہے آخرت والوں کے نزدیک. دونوں تعریفات ہی بڑی اہم تھیں، مگر حضرت رابعہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگیں یا سفیان اخطاتا، اے سفیان آپ نے تعریف صحیح نہیں کی، سخاوت کی جو تعریف تم نے مجھے بتائی یہ تعریف صحیح نہیں. تو حضرت سفیان کہنے لگے کہ پھر تم ہی تعریف کرو سخاوت کس کو کہتے ہیں. تو فرمانے لگی سخاوت یہ ہے ان تعبدوہ حبا لہ لا لطلب جزاء، سخاوت یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت محض اس سے پیار کے لیے کرو اور کسی جزا کے لیے نہ کرو. یہ سخاوت ہے. ایک تھا مال دینا، ایک تھا اپنے بدن کی سخاوت کرنا. حضرت رابعہ کہنے لگی نہیں، سخاوت یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت صرف اس لیے کرو کہ وہ تمہارا محبوب ہے، اللہ سے پیار کے لیے، اس کے شوق کے لیے. ایک تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جہنم سے بچنے کے لیے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے جنت کے حصول کے لیے. تو حضرت رابعہ کہنے لگی یہ دونوں باتیں پیش نظر نہ ہوں، نہ تو جنت کا حصول پیش نظر ہو اور نہ جہنم سے بچاؤ پیش نظر ہو. حالانکہ یہ دونوں باتیں ہی شرعی طور پر ان میں حرج نہیں، لیکن یہ اس سے اگلا مقام ہے جو حضرت رابعہ بیان کر رہی تھی کہ اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے
کہ اس کی عبادت محض اس کی محبت کے لیے کی جائے کہ وہ محبوب ہے ہم اس کو سجدہ کریں، وہ محبوب حقیقی ہے اور معبود ہے. تو کہنے لگے یہ سخاوت ہے کہ یہ سخی انسان ہے کہ جو خالق کائنات جل جلالہ کی عبادت صرف اس لیے کرتا ہے کہ اس کا جو دل میں اس کی محبت ہے اللہ کی، وہ محبت اس کو مجبور کرتی ہے کہ اللہ اتنا بڑا محبوب ہے اس کو سجدہ کیا جائے، اس کے حکم پر جہاد کیا جائے، اس کے فرمان پر اپنے قیمتی مال کی زکات دے دی جائے، اس کے کہنے پر حج کا سفر کیا جائے. طلب جزا کے لیے نہیں، صرف اس پر اپنے آپ کو مطمئن رکھتے ہوئے کہ جب وہ ہر چیز سے بڑھ کر محبوب ہے تو پھر اس محبوب کی محبت کی وجہ سے اس کی بندگی اور اطاعت کی جائے. یہ ہے وہ سخاوت جو حضرت رابعہ رحمہ اللہ تعالی نے حضرت سفیان سوری رحمہ اللہ تعالی کے سامنے جس کی تعریف کا اظہار کیا. اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ اب جو اللہ کی عبادت اس لحاظ سے ہے کہ وہ کھلاتا ہے پلاتا ہے، یہ آغاز ہے اس راستے میں ڈالنے کے لیے، اور اہم بات ہے ابتدا کے لحاظ سے. لیکن جب بندہ اس میں آگے بڑھتا جاتا ہے، چلتا جاتا ہے، تو آہستہ آہستہ اس کو ایسی لذت ملتی ہے کہ پھر وہ اگرچہ احسانات اس کے اللہ تعالیٰ کے جو اس پر احسانات ہیں ان کی بھی بڑی قدر و منزلت ہے اس کے نزدیک، لیکن عبادت وہ صرف اس انداز میں کر رہا ہے کہ اس کو خالق کائنات جل جلالہ کی محبت مجبور کر رہی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے. اس واسطے بہکین شعب ایمان میں یہ قول لکھا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کے ایک ولی سے کہ اللہ کے ساتھ محبت کی علامت کیا ہے، ہم کیسے سمجھیں گے کہ فلاں بندہ اللہ کے ساتھ محبت کرتا ہے اور فلاں نہیں کرتا، تو انہوں نے بالکل مختصر سے جملے میں دریا کوزے میں بند کر دیا. کہنے لگے وہ کہ اللہ تعالی کی محبت جو ہے اس کا پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالی کا محب وہ ہوگا کہ جس کے نزدیک اذا کان عطاؤ کا ایجاہ ومنعہ سواؤن. اللہ کا محب وہ ہے حقیقت میں کہ جس کے نزدیک اللہ کی طرف سے عطا اور منع دونوں برابر ہوں. اگر اللہ کی طرف سے نوازشات ہو پھر بھی اور اللہ کی طرف سے محرومی ہو پھر بھی، دونوں حالتیں اس کے نزدیک برابر ہوں. جب اللہ تعالی کی طرف سے مسلسل نوازشات ہو رہی ہے تو پھر بھی خوش ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آ گئی ہے تو پھر بھی خوش ہے. اس کے نزدیک منع اور عطا، عطا ہے اللہ کی طرف سے نوازشات کا ملنا، منع ہے اس کی طرف سے نوازشات کا رک جانا اور انقطاع ہو جانا، منقطع ہو جانا. تو یہ انداز ہے حضرت فضیل بن عیاض رحمہ اللہ تعالیٰ جو بہت بڑے صوفی ہیں، انہوں نے اس کو اپنے انداز میں بیان کیا. فرمایا کہ بندہ محبت ازدی میں کمال کو تب پہنچتا ہے، آغاز تو پہلے بھی ہے کہ جب اللہ کی طرف سے انعام کی بارش ہو تو خوش ہو، اور جب ادھر سے محرومی کا سامنا ہو تو پھر اگرچہ طبیعت مرجھا بھی جائے. یہ ابھی ابتدائی مراحل ہیں، لیکن جو اللہ کی محبت میں عروج تک پہنچ جائے اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ اس کے نزدیک دونوں حالتیں برابر ہو جاتی ہیں. اگر اللہ نواز رہا ہے پھر بھی اس سے یہ پیار کرتا ہے، اور اگر اس کی طرف سے منع ہو جائے اور اس کی طرف سے اس کو محرومی کا سامنا ہو پھر بھی شکایت نہیں کرتا، زبان پر تو گیا دل میں خیال تک بھی نہیں کرتا، اور اپنی طبیعت کے لحاظ سے دونوں وقت میں ایسے ہی مسکراتا ہے اور پھول کی طرح کھلا ہوا ہوتا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ اس بندے کو اتنا پسند کرتا ہے کہ اس کی محبت میرے لیے محض میری ذات کی وجہ سے ہے، یہ میری نعمتوں کی وجہ سے بھی اس طرح متوجہ نہیں، صرف میری ذات کی وجہ سے ہے. اگر میں دیتا ہوں پھر بھی مجھ سے پیار کرتا ہے، اور اگر میں روک لیتا ہوں پھر بھی مجھ سے پیار کرتا ہے. یہ ہے محبت ازدی کا وہ عروج کا نقطہ جو حضرت فضیل بن عیاض رحمہ اللہ تعالی نے جس کو بیان کیا ہے. اور یہی فضیل بن عیاض کہنے لگے کہ مجھے ایک حکیم یعنی اللہ کے ایک ولی کا یہ پیغام بڑا اچھا لگا، جب وہ کہنے لگے استحجی من ربی اعبد رجاء للجنۃ فقط، کہ اللہ کے ایک ولی کہنے لگے کہ مجھے اللہ سے حیا آتی ہے کہ اگر میں صرف جنت کی طلب میں اس کی بندگی کروں، صرف میرے مقصود میرا جنت کا حصول ہو اور میں اس کی بندگی کرتا رہوں،
مجھے ایسی بندگی کرنے میں حیا آتی ہے، اگرچہ جنت بھی مطلوب ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، جنت کا سوال کوئی معیوب نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ جنت کو مقصود سمجھنا اللہ کے مقابلے میں اس کی حیثیت کیا ہے؟ جنت کیا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے مقابلے میں کہ اس جنت ہی کو مقصود بنا لیا جائے اور اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے اس کی طرف توجہ ہی نہ ہو؟ تو بندگی کے اندر وہ کہنے لگے مجھے حیا آتی ہے کہ اگر میں صرف جنت کے حصول کے لیے سجدے کرتا رہوں اور میری چاہت کا مرکز میرے رب کی ذات نہ ہو تو میں ایسی بندگی میں حیا محسوس کرتا ہوں. میں تو وہ بندگی کرتا ہوں کہ جس بندگی میں سر فہرست میری توجہ خالق کی طرف ہوتی ہے، اور ضمناً جنت کا خیال آ جائے تو آ جائے، ورنہ میں اپنی تمام توجہ اپنے رب کی طرف رکھتا ہوں اور عبادت کرتے وقت، سجدہ کرتے وقت، جہاد کرتے وقت، دن رات اس کا ذکر کرتے وقت یہ میں خیال ہی نہیں کرتا کہ مجھے اس کے سلے میں جنت ملے گی. میں یہ خیال کرتا ہوں کہ مجھے اس کے سلے میں میرا رب اپنا قرب عطا فرمائے گا. اور کہنے لگے کہ اگر میں ایسا کروں گا تو فرمانے لگے تو پھر مجھ میں اور ایک مزدور میں فرق کیا رہا؟ ایک شخص جو مزدوری دنیا کی کر رہا ہے تو اس میں اس کو مزدوری کے پیش نظر یہ ہے کہ میں یہ کام کروں مجھے اتنے پیسے مل جائیں. تو فرمانے لگے پھر میں تو اس اجیر کی طرح ہو جاؤں گا، لیکن میرے نزدیک محبت ایزدی کا یہ مرتبہ ہے کہ میں اس کو ہمیشہ سر فہرست رکھتا ہوں اور اس محبت کی وجہ سے ہر وقت مسرور رہتا ہوں، اور محبت مجھے مجبور کرتی ہے میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں سر جھکاتا ہوں. تو یہ وہ چاشنی ہے جو خالق کائنات جل جلالہ اپنے بندوں کو اپنی محبت کی شکل میں عطا فرماتا ہے. حضرت بایزید بستامی رحمہ اللہ تعالی سے پوچھا گیا کہ علامت کیا ہے من یحب اللہ، اس بندے کی جو اللہ سے پیار کرے، اور علامت اس کی کیا ہے من یحب اللہ کہ اللہ جس سے پیار کرے، کیونکہ یہ تو لازمی بات ہے کہ جو اللہ سے پیار کرے گا اللہ اس سے ضرور پیار کرے گا. فذکرونی اذکرکم، وہ کہتا تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کر دوں گا، اور یہاں تک فرما دیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے فرما دو جو مجھ سے پیار کرنا چاہتے ہیں، ان کو کہو اگر تم مجھ سے پیار کرنا چاہتے ہو تو پھر میرے خالق سے تم پیار کرنا چاہتے ہو میرے پیچھے پیچھے آؤ، میری سنت کو اپنا لو. نتیجہ کیا نکلے گا؟ یحببکم اللہ، پھر اللہ تم سے پیار کرے گا، اللہ تم کو اپنا محبوب بنا لے گا. تو یہ لازمی بات ہے کہ جو شخص محبت ایزدی سے سرشار ہو جاتا ہے یقیناً اللہ بھی اس سے محبت فرماتا ہے، اس کو اس کے درجے کی محبوبیت دے دیتا ہے. اور یہ طے شدہ بات ہے کہ سر فرشت محبوبیت پوری مخلوقات میں سے، خواہ وہ فرشتے ہوں، انبیاء کرام علیہم السلام ہوں، صدیق ہوں، شہداء ہوں، ان سب میں سے جو سر فہرست محبوبیت کا مرتبہ ہے اللہ کے دربار میں وہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جن کو خالق کائنات جل جلالہ نے اپنا حبیب قرار دیا ہے. لیکن باقی زوات کو بھی ان کے مرتبے کے مطابق اس سے نیچے نیچے مقام محبوبیت وہ عطا فرماتا ہے. یہاں تک فرما دیا کہ جو میرے نبی علیہ السلام کے نقش قدم پہ چلے گا وہ صرف میرا محب ہی نہیں ہوگا، یحببکم اللہ، اس کو اللہ محبوب بنا لے گا. تو اس سے پتا چلا کہ محبت اس طرف سے بھی ضرور ملتی ہے، اللہ بھی بندے سے محبت کرتا ہے. تو ان دونوں علامات کے بارے میں پوچھا گیا حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ سے کہ آپ یہ بیان کریں کیسے پتا چلے گا کہ فلاں بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے اور فلاں بندے سے اللہ محبت کرتا ہے. یہ خدا رسیدہ لوگ تھے جنہوں نے زندگیاں اسی دشت کے اندر محبت کا فلسفہ سمجھتے اور سمجھاتے، جنہوں نے اپنی زندگیاں بسر کر دی تھیں، اور جن کی دل کا ہر محلہ اور ہر گلی اور ہر مکان اللہ کے ذکر سے آباد رہتا تھا، ان کے الفاظ میں بھی بڑی تاثیر ہے. آج جب ہم ان کا ایک ایک لفظ پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں تو دل کو تازگی ملتی ہے کہ واقعی وہ ذات کتنی عظمت والی ذات ہے کہ جو اپنی محبت ایک بے قرار سینے کے اندر جب اس کا ایک قطرہ منتقل کر دیتا ہے تو اس کو سمندر کی شکل عطا فرما دیتا ہے، اور روح کو ایسا چین
وہ محبت عطا کر دیتی ہے کہ دنیا کے کسی نظارے کے اندر اور دنیا کی کسی مصروفیت کے اندر اور دنیا کے کسی حسن کے اندر وہ لذت نہیں ہے جو خالق کائنات جل جلالہ نے اپنی محبت کے اندر جو لذت عطا فرما رکھی ہے. حضرت بایزید بسلامی سے جب پوچھا گیا تو فرمانے لگے من یحب اللہ فہوا مشغول بعبادتہ ساجدا وراکعا, کہ جو اللہ سے محبت کرے اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے, کبھی رکوع کرتا ہے کبھی سجدہ کرتا ہے. یہ بندے میں اللہ کی محبت کی علامت ہے. اور یہ ہمارا مضمون بیان کرنے کا مطلب بھی یہ ہے کہ محض ہم کوئی کاروائی پوری نہیں کرنا چاہتے, ہم ان باتوں کو اپنی سیرت میں اتارنا چاہتے ہیں کہ یقیناً ہم بھی اللہ سے محبت کرتے ہیں. تو اللہ کی محبت کی علامت کیا ہے؟ حضرت بایزید بسلامی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے علامت یہ ہے فہوا مشغول بعبادتہ ساجدا وراکعا, کہ وہ بندہ اللہ کی عبادت میں مصروف رہتا ہے, کبھی سجدہ کرتا ہے کبھی رکوع کرتا ہے. وَإِنْ عَجَزَ عَنْ ذَلِكَ اسْتَرْوَحَ إِلَى ذِكْرِ اللِّسَانِ, اگر سجدہ کر کر کے تھک جائے, قیام سے تھک جائے رکوع سے تھک جائے تو پھر بھی سو نہیں جاتا, پھر کیا کرتا ہے؟ پھر ذکر لسان کی طرف آ جاتا ہے, بیٹھا بیٹھا زبان سے یاد کرتا رہتا ہے, بیٹھا بیٹھا زبان سے اللہ تعالی کا نام لیتا رہتا ہے. اور اگر زبان کے نام میں بھی وہ تھک جائے عاجز آ جائے تو پھر اس کے بعد اس طرح الى ذکر القلب والتفکر, پھر وہ دل کے ذکر کی طرف آ جاتا ہے. پہلے اتا کے زہری اعضاء سے ذکر کر رہا تھا, سجدہ کر رہا ہے رکوع کر رہا ہے قیام کر رہا ہے, اس سے جب عاجز آ گیا تو پھر زبان تک, اور جب زبان سے بھی عاجز آ گیا چلتے چلتے تو پھر اس نے اپنے دل کو اللہ کی یاد کا یوں محور بنا لیا ہے اور گہوارہ بنا لیا ہے, اپنے دل میں اور اپنے دماغ میں ہر وقت خالق کائنات جل جلالہ کے بارے میں سوچتا رہتا ہے, اس کی ذات کے بارے میں صفات کے بارے میں اللہ تعالی کی شان کے بارے میں ہر وقت وہ متوجہ رہتا ہے. فرمانے لگے یہ علامت ہے اس بندے کی جو اللہ تعالی کی ذات کے ساتھ پیار کرنے والا ہے. پوچھا گیا یہ علامت بتائیے کہ اللہ جس سے پیار کرتا ہے, چونکہ ہم اللہ تعالیٰ کو تو دیکھ نہیں سکتے بندے کو دیکھ سکتے ہیں, تو جو بندہ محبوبیت ازدی کے درجے پر فائز ہو چکا ہو اس بندے کے اندر ہمیں کیا چیز نظر آئے گی کہ پتہ چلے گا کہ اس بندے سے اللہ پیار کرتا ہے؟ تو حضرت بایزید بسلامی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے بندے کے اندر پیار کا یہ رنگ نظر آئے گا اما من یحبہ اللہ, جس بندے سے اللہ پیار کرے آتاہو سخاوتن کا سخاوت البحر و شفقتن کا شفقت الشمس و تواضعن کا تواضع الارض. فرمانے لگے کہ اس بندے میں تین صفتیں سر فہرست نظر آئیں گی, پہلے نمبر پر سخاوت, دوسرے نمبر پر شفقت, اور تیسرے نمبر پر تواضع اور عاجزی. سخاوت اس میں کیسی نظر آئے گی؟ فرمانے لگے کہ اللہ اس بندے کو ایسی سخاوت دیتا ہے کہ جتنی سخاوت اللہ نے سمندر کو عطا فرما رکھی ہے. کوئی آئے چلو بھر لے, کوئی آئے وہ ڈول بھر لے, کوئی آئے اس سے زیادہ لے آئے, اس کی سخاوت, اس بندے کے اندر سخاوت, اور سخاوت کا وہ مفہوم جو بھی واضح ہو رہا تھا, اس کے اندر سخاوت ایسی ہوتی ہے جس طرح کا سخاوت البحر سمندر کے اندر سخاوت ہوتی ہے. اور پھر شفقت کیسی؟ فرمایا کا شفقت الشمس, جس طرح سورج کی شفقت ہے. یو وہ یہ نہیں کرتا کہ میں بادشاہ کے دربار کو تو روشن کروں گا مگر فقیر کی کٹیا میں چاندنی نہیں داخل ہونے دوں گا, نہیں, اس کی شفقت ایسی ہے دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف اپنی کرنیں بھیجتا ہے, اپنے اجالے بانٹتا ہے, سب کو برابر حصہ دیتا ہے اور مساوی وہ سلوک کرتا جاتا ہے, گورے کالے کے ساتھ, چھوٹے بڑے کے ساتھ, عربی اجمی کے ساتھ, فقیر امیر کے ساتھ. فرمایا ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جس سے اللہ پیار کر رہا ہوتا ہے اس کو سورج جیسی شفقت عطا فرما دیتا ہے. اور پھر فرمایا تواضع کیسی؟ کا تواضع الارض, زمین جیسی تواضع دے دیتا ہے کہ نیچے لیٹی ہوئی ہے اس پہ آسی بھی قدم رکھ کے چل رہے ہیں, نیک بھی چل رہے ہیں, اور کب سے اپنے آپ کو اس نے نیچے بچھایا ہوا ہے اور کبھی
اس نے تھکاوٹ کا احساس ہی نہیں ظاہر کیا کہ لوگوں میں تھک گئی ہوں اب ایک دن اپنا بوجھ کہیں اور لے جاؤ، نہیں نہیں، پوری طرح تواضع کے ساتھ نیچے لیٹی ہوئی ہے۔ فرمایا ایسے ہی اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو کہ جس کے ساتھ اللہ نے محبت کی ہے اس کو زمین جیسی تواضع دے دیتا ہے، وہ اکڑتا نہیں، وہ تکبر نہیں کرتا، وہ مغرور نہیں ہوتا، وہ لوگوں سے جس وقت اچھی بات سنتا ہے اپنے بارے میں پھر بھی خوش ہوتا ہے، اور جب لوگ اس پر تانا زنی کرتے ہیں تو پھر بھی اس کے تیور نہیں بدلتے، اس کے ماتھے پر شکن نہیں پڑتے، وہ زمین جیسی تواضع کا اظہار کرتا رہتا ہے۔ جو بھی اس سے سلوک کیا جائے اس پر وہ اپنی اس تواضع کو برقرار رکھتا ہے۔ یہ علامات حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے اس شخصیت کی بیان کر دی کہ جس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی پیار کرتا ہے۔ اب اس وقت ہم ان علامات پر غور کرتے ہیں کہ اللہ تعالی کی محبت کے تقاضے اور علامات، کہ جب ہم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہیں تو مطلب کیا، ہم اللہ تعالی کے دین سے بھی محبت کریں، اللہ تعالی کے احکام سے بھی محبت کریں، اللہ تعالی کے قرآن سے بھی محبت کریں۔ محبت اس کا نام ہے، ایسا نہیں کہ حکم سخت آ گیا تو ہم کہیں کہ اب تو یہ محبت ہم سے نہیں ہوتی، یہ سردی کی رات ہے، یخ بستا رات ہے اور ہوا میں شمشیر کی سی تیزی ہے، اور اب ہمارا رب جو ہمارا محبوب ہے وہ کہتا اٹھو اور ٹھنڈے پانی سے وضو کرو اور میرے دربار میں کھڑے ہو جاؤ، تو اب یہ محب کہے کہ یہ تو نہیں ہوتا، کچھ اور کر لوں گا۔ نہیں نہیں، اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے سارے دین کے ساتھ محبت کی جائے، اس کی شریعت کے ساتھ محبت کی جائے، اس کے احکام کے ساتھ محبت کی جائے، اس کے عوامر کے ساتھ محبت کی جائے، اس کی نواحی کے ساتھ محبت کی جائے۔ وہ جس طرح بھی بندے کو رکھنا چاہتا ہے، بندہ اپنی عقل کو آگے نہ لائے کہ اللہ کا تو یہ فیصلہ ہے مگر میری عقل یہ کہتی ہے لہٰذا میں اپنی عقل کی بات مانوں گا، اللہ کی بات نہیں مانوں گا، یہ محبت نہیں ہے۔ محبت یہ ہے کہ اپنی عقل کو اللہ کے حکم کے تابع کر دو، اگر معاملہ سمجھ آ رہا ہے پھر بھی مانو، اگر سمجھ نہیں آتا پھر بھی مانو، اللہ کی محبت پر اس کے ہر حکم کے پابند بن جانا، اس کے سارے احکامات کو ماننا، عوامر پر عمل کرنا اور نواحی سے باز رہنا، یہ وہ محبت کا تقاضا ہے جس کو پورے قرآن مجید کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ اور ہماری آج کی گفتگو کا خلاصہ بھی یہ ہے کہ ہم محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اور قرآن مجید نے واضح کر دیا کہ ایمان والوں کی شان کیا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، اگرچہ بتوں کے پجاری بھی کہتے تو ہیں کہ ہم بتوں سے پیار کرتے ہیں، مگر انہیں کہاں نصیب ایسا پیار جیسا ہم اپنے اللہ سے کرتے ہیں۔ بتوں کے پجاری مشکل وقت پر بتوں کے پیار سے بیزار ہو جاتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں اور سرکشی کا اعلان کر دیتے ہیں اور ان سے دستبردار ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کی محبت کا علمبردار، آپ نے دیکھا جس طرح وہ اللہ کا ولی، کیسے وہ اس کو مختلف امتحانات سے گزارا گیا لیکن انہوں نے اللہ کی محبت کا نعرہ ہر وقت بلند کیا ہے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں ان کے دل میں جو اللہ کی محبت ہے اس کے مقابلے میں اگر باپ کی محبت آ جائے وہ بھی نیچے رہے گی، بیٹے کی محبت آ جائے اس کو بھی روم دیا جائے گا، والدہ کی محبت آ جائے اللہ کے حکم کے مقابلے میں اس کو بھی پیچھے ہٹا دیا جائے گا، معاشرے کی محبت، سوسائٹی کی محبت، کسی چیز کی محبت بھی جو اللہ کی محبت کے مقابلے میں آ رہی ہے اس کو روم دیا جائے گا۔ یہ محبت اللہ تعالیٰ کی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اور اس جہت سے باپ کی محبت، اللہ کے لیے والدہ کی محبت، اللہ تعالیٰ کے لیے کہ اس کا حکم ہے اولاد سے محبت، اور اپنے شیخ سے محبت، اپنے استاد سے محبت، یہ ساری محبتیں سمٹ کے اللہ ہی کی محبت میں شامل ہو جاتی ہیں، اور ان محبتوں کو برقرار رکھنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ لیکن جو محبت اللہ کی اپوزیشن بن جائے اور خالق کائنات جل جلالہ کی شریعت سے ٹکرانے والی ہو، ہر اس محبت کو روند کر اللہ کی محبت کا جھنڈا لہرانا، یہ مطلب ہے اس آیت کا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ ایمان والے اللہ سے ایسی محبت کرتے ہیں جتنی کبھی بھی بتوں کے پجاری اپنے جھوٹے خداؤں سے نہیں کر سکتے۔ اب اس مقام پر یہ بات بھی پیش نظر رہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہماری جو محبت ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی شریعت سے محبت ہو، اللہ تعالیٰ کی احکام سے محبت ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہماری محبت ہے اس کا کتنا بڑا تقاضا ہوگا کہ وہ ذات جن کو اللہ تعالیٰ نے بھی اپنا محبوب بنا رکھا ہے ان سے بھی پیار کیا جائے۔ اس واسطے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا احبونی
میرے صحابہ مجھ سے بھی محبت کرو. کیوں؟ فرمایا لحب اللہ، اس واسطے کہ جو تمہارا خالق ہے وہ میرا محب ہے. احبونی لحب اللہ، اللہ سے محبت کرو، وہ تمہیں کھلاتا ہے پلاتا ہے. اور جو کچھ آپ نے سنا ابھی، یہ سارے اللہ کی محبت کے تقاضے ہیں. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فوراً بعد جو اپنی محبت کا ذکر کیا، فرمایا اللہ ہی کی محبت کا تقاضا ہے کہ مجھ سے بھی محبت کرو، اگر مجھ سے محبت نہیں کرو گے تو تم نے اللہ کی محبت کا تقاضا پورا ہی نہیں کیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ سے تو محبت کر رہے ہو، اور جس سے اللہ بھی محبت کرتا اس سے تم چھوڑ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، اور اس سے تم عداوت اور بغض رکھو؟ نہیں نہیں. فرمایا احبونی لحب اللہ، مجھ سے محبت کرو صرف اس لیے کہ میں تمہارے رب کا بھی محبوب ہوں. اللہ کی محبت کے لیے میرے ساتھ بھی محبت کرو. یہ ہے اہل حق کا محبت ازدی میں فلسفہ. یہاں محبت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی علیحدہ چیز ہے ہی نہیں، اللہ کی محبت کا ہی یہ تقاضا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ کی محبت کامل تب ہوگی بندے کے اندر جب وہ اللہ کی محبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے، اللہ تعالیٰ کی اولیاء سے، صدیقین شہداء سے اللہ کے لیے پیار کر رہا ہوگا، تو پھر محبت ازدی کے تقاضے پورے ہوتے نظر آئیں گے. حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالی کا جو تصوف اسلامی میں مقام ہے کتنا اونچا ہے، اور ان کی محبت جو ان کو محبت ازدی کا فلسفہ حاصل تھا، مجھے بارہا ان کے دربار شریف پر حاضری کی توفیق ہوئی. اور یہاں وہ حضرت سری سختی رحمہ اللہ تعالی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، ان کا دربار شریف بغداد شریف میں ہے، ان کی ہاں بھی حاضری ہوتی رہی. تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت سری سختی سے میں نے ایک دن ایک مکالمہ سنا. وہ کہنے لگے کہ میں عالم روحانیت میں اپنے رب سے گفتگو کر رہا تھا، اور میرا رب بول رہا تھا، میں سن رہا تھا. خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا کہ میں نے مخلوق کو پیدا کیا، تو سب ہی میری محبت کے دعوے کرنے لگے. میں نے انسان کو پیدا کیا تو انہوں نے میری محبت کا دعویٰ کیا. اور یہاں پر بطور مثال یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے دنیا کو پیدا کر دیا، تو اب وہ جو سارے میری محبت کے دعوے کر رہے تھے ان کی محبت میں فرق آنے لگا. کس طرح؟ فاشتغلوا بها من عشرة آلاف تسع آلاف. فرمایا یوں سمجھو کل میں نے 10,000 بندے پیدا کیے، اور سب کا دعویٰ تھا کہ اے اللہ ہم تیرے بڑے محب ہیں. اللہ فرماتا میں نے دنیا پیدا کر دی، تو وہ دنیا میں مصروف ہو گئے. ان 10,000 میں سے 9,000 جو دعویٰ میری محبت کا کرتے تھے مگر دنیا میں پڑ گئے، اور میری محبت کے دعوے کے اندر وہ جھوٹے نکلے، یعنی جو حقیقی تقاضا تھا وہ پورا نہ کر سکے. پھر خالق کائنات نے فرمایا وہ باقی جو 1,000 بچا ہوا تھا، خلقت الجنہ، میں نے جنت کو پیدا کیا. جب میں نے جنت کو پیدا کیا تو ان 1,000 میں سے 900 تو جنت کے پیچھے پڑ گئے، انہوں نے میری بندگی کی، میری کی، مجھے معبود سمجھا، مگر غالب خیال جنت کا تھا. تو 900 ان میں سے جنت کے پیچھے چلے گئے، پیچھے 100 رہ گیا. خالق کائنات فرماتا ہے فسلطت علیہم شیئا من البلایا، میں نے ان کو کسی آزمائش میں ڈال دیا، بیماری آ گئی یا کوئی دوسری چیز آ گئی، تو کیا ہوا؟ فاشتغلوا عنی بالبلا، وہ اس کے پیچھے پڑ گئے. ان کے پیشن ہر وقت یہ تھا کہ یہ بیماری دور ہو جائے، یہ اس طرح ہو جائے، ہر وقت یہی دعا مانگتے رہتے تھے. خالق کائنات فرماتا ہے ان میں سے جو 100 تھے 90 بیماری والے معاملے میں چلے گئے، 10 پیچھے رہ گئے. تو میں نے پوچھا ان سے میرے بندو میں نے دنیا بھی پیدا کی، میں نے جنت بھی پیدا کی، میں نے تم پر بیماری بھی بھیجی، پھر بھی تمہیں کوئی چیز میری طرف سے پیچھے ہٹا ہی نہیں سکی. تو وہ کہنے لگے اے اللہ ہمیں ہر وقت تیرا ہی خیال رہتا ہے، نہ دنیا میں ڈوبے، نہ جنت کی طرف متوجہ ہوئے، اور نہ ہی بیماری ہمیں متوجہ کر سکی. تو خالق کائنات نے فرمایا انتم عبیدی حقا، تم ہو میرے سچے بندے، تم نے حق ادا کر دیا ہے. تو یہ اللہ کی محبت کا تقاضا ہے. اگرچہ ہماری بساط مختصر سی ہے اور ہمارے اندر صلاحیت چھوٹی سی ہے، اور یہ بات ان بندوں کی ہے کہ انتم عبیدی حقا کہ جن کے دل سمندر ہے، لیکن سبق تو ہمارے لیے ہے، ہم بھی کوشش کریں اور محض محبت ازدی کے لیے ہر کام کیا جائے. خالق کائنات جل جلالہ
ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.